अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। आज तकरीबन 3 से 4 ख़बरें मैंने आपके साथ शेयर करनी है और तीनों चारों ख़बरें जो हैं वो दिल दहला देने वाली हैं। एक ख़बर तो आपने सुना होगा, पाकिस्तान के अंदर चोटी को सर करने वाली ख़ातून कोह-ए-पैमा जो है उनकी कितनी दर्दनाक डेथ हुई है और क्या हादसा उनके साथ पेश आया और पूरी मालूमात क्या हैं, वो ख़ातून कौन थी, कहाँ की रहने वाली थी, आज के वीडियो में आपको बताऊँगी। इसके अलावा आपने एक और ख़बर सुनी और वायरल वीडियो भी आपने देखा जहाँ पर एक शेर ने एक फ़ैमिली के ऊपर हमला किया फार्म हाउस के अंदर। वो फार्म हाउस किसका था, वो शेर कैसे बाहर निकला, वो फैमिली की अब हालत कैसी है, सारी तफसीलात से मैं आपको आगाह करूँगी। महकमा वाइल्ड लाइफ वाले अब क्या करने जा रहे हैं और ये सारा मामला जो है वो आपके सामने रखूँगी। इसके अलावा एक और वायरल वीडियो आपने देखा जहाँ पर एक ख़ातून जो है उसने बड़ी बदतमीज़ी की एक सेल्समैन के साथ और वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ। वो ख़ातून एग्जैक्टली कौन निकली, कौन सी बड़ी शख्सियत की बेटी निकली और अब उसके ख़िलाफ़ कोई एक्शन होगा या नहीं होगा, इसके ऊपर भी बात होगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सबसे दुख भरी और तकलीफ़ दह ख़बर से। और ये जो ख़बर है इसने बहुत से लोगों को बहुत परेशान किया। मुझे याद है कि सतपारा जब मैं गई थी, जो कि अस्तोर में है, सतपारा झील जो है, वहाँ पे अली सतपारा जो थे उनके साथ भी ऐसा ही हादसा पेश आया था। और वो भी जो है कोह-ए-पैमा और ये जितने भी लोग पहाड़ों पे जाते थे और क्या इसे बोलते हैं, हाइकिंग करते थे या चोटी सर करने की कोशिश करते थे, उनको वो बचा के लाते थे, इतने वो ट्रेंड थे। लेकिन कहते हैं कि मौत के आगे जब आपके लिए वो हीला बहाना बन जाता है तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, चाहे आप कितने भी ट्रेंड हो। अब ये दुख भरी ख़बर ये है जनाब कि नांगा पर्वत जो है उसको सर करने के दौरान ख़ातून कोह-ए-पैमा जो हैं वो हलाक हो गई। और चेक रिपब्लिक की कोलोचावा क्लारा आज सुबह लापता हुई हैं, उनका नाम था ये। और क्लारा की मौत जो है वो ऑक्सीजन सिलेंडर के फटने से हुई है। जो ऑक्सीजन सिलेंडर उन्होंने लगाया हुआ था, क्योंकि आपको पता है कि जब बहुत ऊंचे पहाड़ों पे जाते हैं तो फिर वहाँ पे ऑक्सीजन का लेवल काफ़ी कम हो जाता है। डेथ बॉडी जो है वो चिल्लास मुंतकिल कर दी गई है। चिल्लास का इलाका आपको पता है बहुत गर्म इलाका है, यानी नॉर्दर्न एरियाज़ में अगर आप जाएँ तो चिल्लास का इलाका ऐसे कि वो हर वक्त तपता रहता है। वहाँ पे जितने भी पहाड़ हैं वो बारूद के पहाड़ हैं। नांगा पर्वत की जो मुहिम जो है उसके दौरान ये जो कोह-ए-पैमा हैं उनकी हलाकत की तस्दीक जो है वो हो चुकी है। और गुज़श्ता महीने गैर मुल्की कोह-ए-पैमाओं की एक टीम जो है नांगा पर्वत द्यामेर के ऊपर जाकर जो है मुहिम जोई के लिए गई हुई थी, जिसमें से 2 मेंबर्स जो हैं वो वापस आ गए, लेकिन इनके साथ जो है वो ये हादसा हुआ। तो बहुत ही अफसोसनाक ये ख़बर है, बहुत ही परेशान कुन। और देखें इतनी कामयाबी के साथ वो उस चोटी को सर कर रही थी, लेकिन बस क्या पता था कि इस तरह से ऑक्सीजन सिलेंडर जो है वो फट जाएगा और उसके बाद ये सब कुछ होगा। जहाँ पर ये हादसा हुआ और इसने हर दिल को दुखी किया, वहीं पर एक और हादसा हुआ। और वो हादसा हुआ जी लाहौर के अंदर, जहाँ पे एक शेर के हमले से 2 बच्चों समेत 3 अफराद शदीद ज़ख्मी हुए हैं। बल्कि कहा जा रहा है कि कुछ जो हैं उसमें से वो इतने ज़्यादा शदीद ज़ख्मी हैं कि खुदा न खास्ता कुछ भी हो सकता है। ये पूरा मामला क्या है, पूरी कहानी क्या है, मैं आपके सामने रखती हूँ। बेसिकली ये फार्म हाउस कहाँ पर था, ये लाहौर के अंदर है। और ये जो 2 बच्चों और 3 अफराद के ज़ख्मी होने की कहानी है, ये कुछ इस तरह से है कि लाहौर के अंदर एक इलाका है जी जौहर टाउन, वहाँ पर वाक़ई ये फार्म हाउस था। और इस फार्म हाउस के ऑनर ने अपने पास जनाब शेर पाला हुआ था। और शेर जो है ये वहाँ पे उसका एक पिंजरा था, लेकिन पिंजरे के बारे में बताया जा रहा है कि पिंजरा वहाँ पर खुला रहा और वो शेर जो है वो अंदर आराम से बैठा हुआ था। उसके बाद ये जो फैमिली थी ये वहाँ पर गई और इसके ऊपर अचानक से जो शेर है बड़ी आसानी के साथ अपने पिंजरे से बाहर निकला। और उसके बाद जनाब इसने इस फैमिली के ऊपर हमला किया। 2 बच्चों समेत 3 अफराद को इस शेर ने शदीद ज़ख्मी किया। पुलिस के मुताबिक लाहौर का ये जो इलाका जौहर टाउन है, वहाँ पर फार्म हाउस में शेर ने जिस फैमिली के ऊपर हमला किया है उसके नतीजे में जो बच्चे और जो बड़े ज़ख्मी हुए हैं उसमें से 2 की हालत पुलिस बता रही है कि शदीद तशवीशनाक है। क्योंकि शेर की ज़बान अगर आपने कभी देखी हो या उसके जो जबड़े होते हैं या जिस तरह से उसके दांत होते हैं, जिस मजबूती के साथ और ख़ास तौर पे उसकी ज़बान के ऊपर ना कांटे नुमा एक चीज़ होती है जो इंसान की अल्लाह माफ़ करे खाल तक उतार देती है। तो आप अंदाज़ा करें कि शेर का हमला है, कोई बिल्ली का हमला नहीं है। और मुझे ये समझ नहीं आती कि लाहौर के अंदर या मुख्तलिफ या गिरदोनवा के जो इलाके हैं या ख़ास तौर पे जो रूरल एरियाज़ हैं, वहाँ पे गांव के अंदर जो वडेरे टाइप के लोग हैं, इन्होंने बड़े बड़े फार्म हाउसेस कई कई एकड़्स पे बनाए हुए हैं। और वहाँ पर इन्होंने ऐसे ऐसे कुत्ते छोड़े होते हैं कि जो पूरा पूरा इंसान चीर दें।
اور ان لوگوں کو کوئی SOPs کا خیال نہیں ہوتا. کوئی پتہ نہیں کہ ان جانوروں کی کوئی ویکسینیشن ہوئی ہوتی ہے کہ نہیں ہوئی ہوتی. بلکہ میں کل پرسوں ایک خبر پڑھ رہی تھی کہ جس کے اندر باڑ جو ہوتی ہے، یہ جو چمگادڑ ہوتی ہے، چمگادڑ اور کتے کے کاٹنے سے وہ انسان جو ہے وہ ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے کہ اس کی کوئی ویکسینیشن بھی نہیں ہوتی کہ وہ انسان جو ہے اللہ معاف کرے کہ مر جاتا ہے. اس قدر خوف آیا. اتنے خطرناک قسم کے جانور یہ لوگ جو ہیں وہ پالتے ہیں، اور کوئی NOC یا کوئی بھی اس کی جو ان کے پاس ہوتی ہے پرمیشن وہ نہیں ہوتی، کوئی ویکسینیشن کا پتہ نہیں ہوتا. کوئی ان کے فارم ہاؤسز میں جائے اور یہ کاٹ لیں، اللہ ہی معاف کرے اور اللہ ہی بچائے. مطلب میں کہتی ہوں ایسے لوگوں کے خلاف سخت سے سخت قوانین ہونے چاہیے، ایسے جانوروں کے خلاف. بہرحال اب اللہ تعالیٰ ان 2 لوگوں کو جو ہے وہ صحت تندرستی دے جو اس وقت شدید قسم کی تشویشناک حالت میں ہے. پولیس کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ فارم ہاؤس میں رکھے ہوئے جو شیر کا جنگلہ تھا وہ کھلا رہ گیا تھا، جس کی وجہ سے شیر نے فیملی کے اوپر حملہ کیا. زخمیوں کو طبی امداد کے لیے جناح ہاسپٹل جو ہے وہ منتقل کیا گیا ہے، جس میں سے 2 بچے جو ہیں وہ شدید اس وقت تشویشناک حالت میں ہیں. اور وائلڈ لائف کی جو ٹیم ہے انہوں نے فارم ہاؤس جو ہے وہ چلے گئے. اچھا، یہ وائلڈ لائف والے پھر کیا کریں گے؟ وقتی طور پہ کسی کو پکڑ کے لے آئیں گے، پھر بعد میں پیسے لیں گے، پھر چھوڑ دیں گے. یہی ہوگا اور کیا ہونا ہے. مطلب غریب بیچارے جس کی جان جاتی ہے نا، اسی کو پتہ ہوتا ہے جس کی دنیا اجڑتی ہے، اللہ معاف کرے. اچھا، یہ واقعات صرف پاکستان میں نہیں ہو رہے، یہ دنیا بھر میں ہو رہے ہیں. بلکہ اس کے ساتھ ہی ایک خبر آئی ہے بڑی تازہ ترین، جہاں پر پہاڑی راستے پر ریچھ نے ایک حملہ کیا اور موٹر سائیکل سوار جو تھا اس کو ہلاک کر دیا. اور یہ جناب کارپیتھین پہاڑی ہے، وہاں پر ریچھ کا حملہ ہوا ہے جس میں اس نے جناب موٹر سائیکل سوار کو ہلاک کیا ہے. اور یہ رائٹرز جو ایک انٹرنیشنل اخبار ہے، انہوں نے یہ پوری خبر جو ہے یہ چھاپی ہے. اس میں انہوں نے بتایا کہ رومانیہ کے اندر، بیسیکلی رومانیہ ایک ملک ہے، وہاں پر یہ واقعہ پیش آیا جہاں پر آبادی 10,000 سے 13,000 کے درمیان ہے، اور وہاں پر پہاڑی علاقہ ہے، اور وہاں پر بھی اسی طرح سے جو ہے وہ دور دور تک پہاڑی کے اندر جو پہاڑی سلسلے کے اندر جو آبادیاں ہیں وہ پھیلی ہوئی ہیں. اور وہاں پر ریچھ نے اس طرح سے جناب حملہ کیا. اور بات صرف یہیں تک نہیں، بلکہ یہ جو ریچھ تھا اس نے کیا کیا کہ یہ موٹر سائیکل سوار کو گھسیٹ کے کھائی کے نیچے لے گیا. اور پھر جناب جی موٹر سائیکل سوار کی شناخت کے بارے میں جو ہے وہ ابھی تک کوئی تفصیلات نہیں بتائی گئیں. اور یہ سارے واقعات جو ہیں، مطلب اس طرح کے واقعات جب میں پڑھتی ہوں تو یقین کریں بہت زیادہ میرا تو دل پریشان ہو جاتا ہے. میں تو سن نہیں پاتی، لیکن مجھے ایکسپلین کرنا پڑتا ہے آپ لوگوں کو. اور جناب اب چلتے ہیں آج کی آخری خبر پہ. تو آخری خبر جو ہے، آج پورا دن بلکہ کل کا پورا دن آپ لوگوں نے ویڈیوز دیکھے جہاں پر آپ نے دیکھا کہ ایک خاتون جو ہے وہ شاپنگ کرنے کے لیے گئی ہوئی تھی، اور شاپنگ مال میں ایک بڑی سی شاپ کے اوپر وہ کیا کرتی ہے کہ انتہائی بدتمیزانہ لہجہ اپناتے ہوئے وہاں کا جو سیلز مین ہے اس کے اوپر حملہ کر دیتی ہے. اس کو مکے مارتی ہے، لاتیں مارتی ہے، گھوسے مارتی ہے، اس کو جناب سنب کرتی ہے، اس کو برے برے الفاظ کہتی ہے. اور وہ شخص جو ہے ہیڈس آف ٹو ہم کہ جناب وہ آرام سے کھڑا ہو کے بیچارہ یہ ساری باتیں سن رہا ہوتا ہے. یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر اتنا زیادہ وائرل ہو رہا ہے کیونکہ آئے روز ہماری خواتین جو ہیں وہ اس طرح کی حرکتیں کرتی ہیں. ڈولمن مال کا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ڈولمن مال میں خاتون نے اندر جانے کی کوشش کی، اور گارڈ نے جب بتایا کہ ٹائم ختم ہو گیا تو اس نے تھپڑ رسید کر دیا گارڈ کو. وہ کرنل کی بیوی آپ کو یاد ہوگی جس نے جناب موٹر وے پہ بیریئر توڑ دیا تھا. اور وہ ایک اور عورت آپ کو یاد ہوگی جس نے بدتمیزی کی تھی ٹریفک وارڈن کے ساتھ، اور بعد میں اس نے کہہ دیا تھا کہ جناب اس کا تو بلڈ پریشر ہائی ہو گیا تھا. تو آئے روز یہ بدتمیزیاں اور یہ حرکتیں جو ہیں ہماری خواتین کی طرف سے زیادہ ہو رہی ہیں. ابھی کل ہی کا واقعہ تھا جہاں پر آپ نے دیکھا کہ مری کے اندر خاتون جو ہے وہ ڈرنک ہو کے گاڑی چلا رہی ہے، اور جب اسے کہا آفیسر نے کہ جناب تم ڈرنک ہو، تو کہتی ہے ہاں میں اپنا پیتی ہوں، اپنے باپ کا پیتی ہوں، تیرا تھوڑا ہی. تو مطلب اس طرح کی حرکتیں اور اس طرح کی گندی عورتیں جو ہیں، آپ سوچیں انہوں نے آگے معاشرے کی کیا وہ کہتے ہیں تربیت کرنی ہے یا کیا ان کو سکھانا ہے. اچھا، اب اس خاتون کے بارے میں بہت سارے لوگ جاننا چاہ رہے تھے کہ کیا ہیں. تو یہ ڈاکٹر سیدہ صدف ہیں جی، انہوں نے ٹویٹر کے اوپر آ کر اس خاتون کے بارے میں کچھ ڈیٹیلز بتائی ہیں، اور زیادہ تر اکاؤنٹس یہی چیز بتا رہے ہیں. اب واللہ علم کہ یہ بالکل 100% سچ ہے یا نہیں، لیکن ابھی تک عارف الوی صاحب کی طرف سے اس کی تردید نہیں آئی. اگر آئی تو میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گی، مگر ابھی تک کی انفارمیشن کے اکارڈنگلی یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو خاتون بدتمیزی کر رہی تھی، بیسکلی یہ بنینزا سترنگی ایک برانڈ ہے، وہاں پر گئی تھی شاپنگ کرنے کے لیے، اور وہاں پر اس کی تلخ کلامی ہوئی. بتایا جا رہا ہے کہ عارف الوی جو ہمارے صدر تھے پہلے، ان کی یہ بیٹی ہے، اور اس کا نام بتایا جا رہا ہے نائمہ الوی. اور ڈاکٹر سیدہ صدف جو ہے انہوں نے لکھا کہ CCTV کی مدد سے اس ڈیش عورت کی پہچان ہو گئی ہے. یہ عارف الوی کی بیٹی نائمہ الوی ہے، اور انہوں نے لکھا کہ یہ اسٹور کے اوپر غریب سیلز بوائے کو بے دردی سے جو ہے وہ تھپڑوں اور لاتوں سے یہ مار رہی ہے.
اور کراچی پولیس کو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے اور اس دندان ساز کی بدماشی نکالنی چاہیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کراچی میں انفلوئنس استعمال کرتے ہیں عارف الوی صاحب، اگر واقعی ان کی بیٹی ہیں، اور اگر نہیں ہے تو پھر جیسے ہی اس خاتون کی تفصیلات مجھے پتہ چلیں گی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. یہ تھا جناب آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.